बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, चीन और नेपाल ने भारत के अंदर घुसकर एक और अहम तरीन रियासत पर कब्जा कर लिया। ऐसे वक्त में सुकम, लद्दाख, अरुणाचल प्रदेश के बाद उत्तर प्रदेश पर हमले की ज़रूरत क्यों पेश आई और ऐसा क्या हुआ कि पूरी रियासत पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठी। बाबरी मस्जिद की जगह राम मंदिर को तामीर करने की जुर्रत योगी आदित्यनाथ को महंगी पड़ गई और लद्दाख के बाद इस रियासत पर कब्जे ने पूरे भारत में कोहराम मचा दिया। भारतीय फौज ने मोदी का मुंह एक बार फिर काला कर दिया और चीन मजीद कौन सी 7 रियासतों की तरफ पेश कदमी कर सकता है, जबकि मकबूजा कश्मीर कितने किलोमीटर दूर है। वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि कैसे उत्तर प्रदेश चीन के लिए इतना अहम है और उत्तर प्रदेश में मुसलमानों पर कैसे जुल्म जबर का बाजार गर्म किया गया। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारी अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, चीन एक बार फिर नरेंद्र मोदी पर कहर बनकर टूट पड़ा। चीन ने लद्दाख, सुकम और अरुणाचल प्रदेश के बाद भारत की एक और अहम तरीन रियासत पर कब्जा कर लिया। चीन की इस पेशकदमी और भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश पर कब्जे के लिए नेपाल ने जमीनी रास्ता मुहैया किया, जबकि चीन ने कुछ दिन कबल हजारों फौजी उत्तराखंड सरहद पर भी तैनात कर दिए थे। नेपाल के वजीर दिफा का चीन का दौरा नरेंद्र मोदी के लिए वबाले जान बन गया और नेपाल और चीन की जंगी तैयारी देखकर पूरे भारत पर सख्ता तारी है। चीन की भारत के अहम तरीन सरहदी इलाकों में पेशकदमी जारी है और अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड, नेपाल के हवाले करके चीन का नया महाज जोर पकड़ गया। दी प्रिंट की एक रिपोर्ट में चीन की पोजीशन को खतरनाक करार दे दिया गया है और भारतीय मीडिया की चीखें सरहद पार भी सुनाई देने लगी। चीन पाकिस्तान और मुसलमानों के खिलाफ हर मुहिम जोई का जवाब देने मैदान में आ गया और चीन ने एक रात में ही हजारों किलोमीटर भारतीय इलाके कब्जे में लेने के बाद जंगी साजो सामान आगे मुंतकिल करना शुरू कर दिया। दोस्तों, भारतीय मालूमात लीक होना भी शुरू हो गई, जिसमें मोदी की अहलियत पर सवालिया निशान उठ गए। चीन का उत्तर प्रदेश पर कब्जा योगी आदित्यनाथ की इंतहा पसंद पॉलिसियों का नतीजा निकला, जबकि बाबरी मस्जिद की शहादत और राम मंदिर की तामीर पर लाखों मुसलमानों ने चीन से राब्ता करके लखनऊ पर धावा बोलने की दरख्वास्त की थी, जिसके फौरन बाद चीन ने सरहद पर जौहरी हथियार नष्ट कर दिए, जबकि लद्दाख और सुकम के बाद उत्तर प्रदेश पर भी लाखों चीनी फौजी चढ़ दौड़े। हजारों फौजी उत्तराखंड और नेपाल के जमीनी रास्ते से उत्तर प्रदेश में दाखिल हुए और मजीद सैकड़ों फौजियों को जंगी जहाजों के जरिए लखनऊ में उतारा गया। दोस्तों, उत्तराखंड में बैंकर्स बनाने के बाद चीन ने उत्तर प्रदेश पर महाज खोल दिया, जबकि नरेंद्र मोदी और अमित शाह दस्तो गिरबान हो गए। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में चीन का कब्जा होते ही पूरी रियासत ही एक बार फिर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठी। चीन और नेपाल ने भारतीय बॉर्डर पर पोजीशन मजीद मुस्तहकम कर ली, जबकि अगर नरेंद्र मोदी ने दिल्ली, कश्मीर बल्कि पूरे भारत में हिंदुत्व पॉलिसियां जारी रखी तो चीन मजीद रियासतों और शहरों में पेशकदमी कर सकता है, जिसके लिए वो तिब्बत और अरुणाचल प्रदेश में भरपूर फौजी तैयारी कर चुका है। साथ ही साथ चीनी सदर ने सुकम और लद्दाख का नया नक्शा भी जारी कर दिया है और उन्होंने ऐलान किया है कि अगर मोदी ने आर्टिकल 370 को बहाल ना किया तो फिर चीन का अगला हदफ मकबूजा कश्मीर होगा। उत्तर प्रदेश पर कब्जे के बाद लाखों चीनी फौजी लखनऊ की सड़कों पर दंदनाते फिर रहे हैं, जबकि नरेंद्र मोदी की डरपोक फौज ने हथियार डाल दिए हैं और नरेंद्र मोदी का मुंह सारी दुनिया में एक बार फिर काला कर दिया है। दूसरी जानिब चीनी सदर ने काबिज इलाके में चीन की आर्जी हुकूमत बनाने का ऐलान कर दिया, मगर आदित्यनाथ अगर राम मंदिर की तामीर के फैसले को वापस ले लेता है तो चीन अपने फैसले
पर नजर ثانی کر سکتا ہے۔ اگر آدتیہ ناتھ نے نریندر مودی اور امت شاہ کی پالیسیوں پر عمل جاری رکھا تو پھر چینی فوجیں بہت جلد لال قلعے اور وزیر اعظم ہاؤس میں بھی ناشتہ کرتے ہوئے دکھائی دیں گی۔ چین نے تاج محل کو بھی ہندو تسلط سے آزاد کروانے کا عزم کر لیا ہے۔ اگر دنیا کی کوئی طاقت ہمیں روکنے کی ہمت رکھتی ہے تو ضرور سامنے آئے۔ بھارت کا کوئی بھی مس ایڈونچر کامیاب نہیں ہو پائے گا۔ بکھلائے ہوئے نریندر مودی نے امریکہ، فرانس اور روس سے جدید ہتھیار خریدنے کی اپیل کر دی، مگر عالمی طاقتوں پر چین کا اتنا خوف طاری ہے کہ وہ کسی صورت نریندر مودی کی مدد کے لیے بھارت کا رخ کرنے کو تیار نہیں، اور نہ ہی کوئی ملک بھارت کو فوری طور پر جدید طیارے فراہم کرے گا۔ چین نے 155 mm ماؤنٹڈ وہیکل بھی اگلے مورچوں تک پہنچا دیے ہیں، جبکہ ویڈیو میں آگے چل کر آپ کو بتاتے ہیں کہ اتر پردیش چین کے لیے اہم کیوں ہے۔ دوستو، اتر پردیش حکومت نے کون کون سے جان لیوا قوانین کا نفاذ شروع کر دیا ہے جن کی وجہ سے چین نے اس پر حملے کو اتنی اہمیت دی۔ چین نے سکم پر بھارتی فوج کو شکست دینے کے بعد اپنی جارحانہ حکمت عملی کا آغاز کر دیا ہے، اور چینی فوج کی طرف سے تازہ ترین پیش قدمی نے مودی پر لرزہ طاری کر رکھا ہے۔ نریندر مودی کی طاقت کا غرور بھی خاک میں ملا دیا گیا۔ چین نے جنوبی ایشیا میں اپنا سکہ قائم کرنے کی ٹھان لی، اور چین نے نریندر مودی کے بھارت میں اب اپنا راج قائم کرنا شروع کر دیا ہے۔ پاکستان کے بعد نیپال، بنگلہ دیش اور سری لنکا نے بھی چین کی حمایت کا اعلان کر دیا، بلکہ نیپال نے تو اپنے خطرناک ہتھیار اور لڑاکا فوج چین کے ساتھ لڑانے کے لیے میدان میں اتار دی۔ نیپال کالا پانی اور سرحدی تنازع کی وجہ سے بھارت سے سخت ناراض تھا، اور اسی وجہ سے نیپال کے وزیر دفاع نے چین کا دورہ کر کے مودی حکومت کو للکار دیا ہے۔ دوسری جانب سکم پر بھی نیپال کے فوجیوں نے مکمل کنٹرول سنبھال لیا ہے، اور چین اور نیپال نے سکم کے بعد اروناچل پردیش پر قبضہ کیا، پھر اتر پردیش کی طرف راتوں رات پیش قدمی کر کے مودی کے ہوش اڑا دیے، جو کہ نریندر مودی کے لیے اب تک کا سب سے بڑا جھٹکا ہے۔ چین نے اس اہم ریاست میں گھس کر اپنی حکومت قائم کر لی ہے، اور چین کی یہ پیش قدمی مودی حکومت کی بنیادیں ہلا رہی ہے۔ بھارتی میڈیا کی چیخیں دنیا کے آخری کونے تک سنائی دے رہی ہیں، اور بھارتی فوج ڈر کے مارے مورچوں میں جا چھپی ہے۔ مودی کے احکامات کو پوری طرح رد کر دیا گیا ہے، جبکہ دوستو چین ہزاروں مسلمانوں کی آواز بھی بن گیا۔ چین نے کشمیر، گجرات اور دلی میں ہونے والے قتل عام کا بدلہ لے لیا۔ چین نے 8 بھارتی قابض ریاستوں کو بھی اپنے نشانے پر رکھ لیا، مگر نریندر مودی ان خبروں کو چھپا رہا ہے۔ دوسری جانب بھارتی عوام بھی نریندر مودی کی نوٹنکی کو جان چکے ہیں۔ چین کے وزیر دفاع نے بھی چین اور نیپال کی فوجوں کی پیش قدمی کی تصدیق کر دی، جبکہ چین اور نیپال کے اگلے مورچے کس شہر میں ہوں گے آگے چل کر آپ کو بتاتے ہیں۔ دوستو، چین کے فضا میں پرواز کرتے خطرناک طیارے اور ڈرون بھارتی فوجیوں کو اپنی موت نظر آنے لگی ہے، جبکہ نیپال کی فوج نے اتر پردیش پر پوزیشن سنبھال کر بھارتی فوج پر اپنی ڈھاک بٹھا دی۔ بھارت اب نیپال کی طرف سے آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھتا۔ مودی حکومت نے اپنے ہاتھوں بھارت کا سودا کر دیا، جبکہ چین نے پہلے لداخ اور سکم کے 38,000 اسکوائر مربع کلومیٹر ایریا پر قبضہ کیا، پھر مزید پیش قدمی تبت کی طرف سے کی اور اروناچل پردیش پر قبضہ کر لیا۔ چین نے اروناچل پردیش سے اتراکھنڈ پر چڑھائی کر کے وہاں بھی پاکستانی پرچم لہرا دیا، جبکہ بھارتی فوجوں نے اپنی ساری مہارت کو ایک ہی پل میں مٹی میں ملا دیا۔ بھارتی فوجی جدید امریکی اسلحہ مورچوں میں چھوڑ کر جان بچانے کے لیے بھاگ نکلی، جبکہ چین نے اروناچل پردیش اور اتراکھنڈ کے بعد اتر پردیش سرحد پر بھی اپنے غیر معمولی جنگی ہتھیار نصب کر دیے، پھر اتر پردیش میں راتوں رات گھس کر لکھنؤ پر اپنی حکومت قائم کر لی، اور بھارتی فوجیں چین کے جنگی ہتھیاروں سے لرز گئی ہیں۔ گلوبل ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق PLA نے ٹاپ 15 ٹینک Z-20 ہیلی کاپٹر، J-2 اٹیک ڈرون اور PSL-181 جدید بختر بند گاڑیاں اتر پردیش میں پہنچا دی ہیں، جن کو مکمل طور پر آپریشنل کر دیا گیا ہے۔ چین کے ایک فوجی ماہر نے بتایا کہ چین نے 5000 میٹر بلندی تک Z-20 ہیلی کاپٹر، JNC اور J-11 جیسے طیارے بھی تیاری کے ساتھ کھڑے کر دیے، اور PLA نے چین اور ہندوستان کے مابین 3400 کلومیٹر کی سرحد پر بھی مکمل قبضہ کر لیا ہے۔
دوستو آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کی پسندیدگی کا اظہار، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے دیجئے، اور مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ملک آفیشل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیجئے تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔